बर्फ की खामोश दुनिया में एक लम्हा ऐसा आता है जब फितरत भी सांस रोक लेती है। कैमरा चल रहा, हवा साकिन है, हजारों पेंगुइन्स की मुनज़्ज़म कॉलोनी के बीच एक जिस्म अचानक रुख बदल लेता है। वो समंदर की तरफ नहीं, वो उस रास्ते पर नहीं चलता जहां जिंदगी का वादा है। वो उल्टा कदम उठाता है, बर्फानी मैदानों को चीरता हुआ उन पहाड़ों की तरफ बढ़ता है जहां कुछ नहीं है, ना खुराक, ना वापसी, ना कोई आवाज जो उसे पुकारे। वो रुकता नहीं है, पलट कर नहीं देखता, जैसे उसे अंजाम का इल्म हो, और फिर भी उसने फैसला कर लिया। ये कोई आम सा मंजर नहीं था। ये ऐसे लगता था जैसे कोई किरदार अपनी कहानी के आखिरी बाब में दाखिल हो चुका है। उसकी चाल में जल्दी नहीं थी, खौफ नहीं था, पछतावा नहीं था। हर कदम में खामोश ऐलान था कि बाज रास्ते जिंदगी के लिए नहीं चुने जाते, बल्कि मानी के लिए इख्तियार किए जाते हैं। उसी एक लम्हे में वो पेंगुइन अपनी कॉलोनी से अलग हुआ, फितरत के मामूल से हटा और तारीख के उन गिने चुने किरदारों में शामिल हुआ जिनके अंजाम का किसी को इल्म नहीं, मगर जिनकी रवानगी हमेशा याद रखी जाती है। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं सुनो न्यूज़। नाज़रीन, सोशल मीडिया ने उस पेंगुइन को नाइलिस्ट का लक़ब दिया है। किसी ने उसे फलसफी बनाया, किसी ने बगावत की अलामत, किसी ने थकन और बेजारी का इस्तारा। मीम्स बनी, जुमले तराशे गए और हर शख्स ने इस खामोश चाल में अपनी कहानी देख ली। कोई कहता है वो सब कुछ जानता है, कोई कहता है वो सब कुछ छोड़ चुका है, मगर हकीकत इस तमाम रोमानवियत से कहीं ज्यादा तल्ख और पेचीदा है। ये वीडियो दरअसल 2 दहाई पुरानी है। वर्नर हेर्ज़ोग की 2007 की दस्तावेजी फिल्म में यह पेंगुइन पहली बार दुनिया के सामने आया। कैमरा उसे देखता है, साइंटिस्ट हैरान होते हैं और हेर्ज़ोग सवाल उठाता है कि क्या कोई जानवर भी ज़हनी तौर पे भटक सकता है। उनके मुताबिक जब वो ये बना रहे थे, बार बार उसे कॉलोनी में शामिल किया गया, लेकिन हर बार वो अलहदा हुआ। वो पेंगुइन समंदर की तरफ नहीं जाता, हालांकि समंदर ही उसकी बका है। वो अंदरूने खुश्की जाता है, उस समत जहां ना खुराक, ना वापसी, ना जिंदगी। यही लम्हा उस कहानी को आम जंगली हयात की दस्तावेज से निकालकर वजूदी सवाल में बदल देता है। आप जंगली हयात छोड़ें, बर्फानी हयात कर लें। एडेली पेंगुइन आमतौर पर अपनी कॉलोनी से अलग नहीं होते, उनकी जिंदगी नज्म के ऊपर कायम है। समंदर, खुराक, अफजाइश, वापसी, एक मुकम्मल दायरा है। मगर कभी कभार उस दायरे में दरार आती, और वो दरार इस सूरत में लोगों ने देखी। साइंसदान इसे एनोमली कहते हैं, एक फर्द जो निजाम के अंदर रहते हुए भी निजाम से हट जाए। यही वो मकाम है जहां इंसान अपनी कहानी इस पर लिख देता है। इंसान फितरी तौर पे अपने जज्बात जानवरों पे थोप देता है। तन्हाई, बगावत, आजादी, थकन, सब कुछ इस एक चाल में तलाश कर लिया जाता है। 2026 में जब दुनिया डिजिटल शोर, जहनी थकन और इज्तिमाई बेयकीनी से भरी हुई है, एक खामोश पेंगुइन का भीड़ से अलग हो जाना लोगों को अपनी तस्वीर दिखा रहा है। हालांकि 2 दहाइयां पहले की बात है, लेकिन वायरल अब हुई। साइंस इस जज्बाती तशरीह को बोल नहीं करती। हयातियात के मुताबिक इस पेंगुइन के रवैये की कई मुमकिन वजूहात हो सकती हैं। समत का बिगड़ जाना, उसे पता ना चला हो, मकनतीसी एहसास में खराबी, दिमागी तौर पे वो जो साइंस आते हैं वो ना आए हों, सूरज से समत अखज़ करने की सलाहियत का मुतासर होना वो ना उसे आई हो। ये बाज़ औक़ात बीमारी या दिमागी चोट जो है, ये जानवर को ऐसे रास्ते पर डालती है जहां वापसी मुमकिन नहीं रहती। ये कोई शऊरी फैसला नहीं होता, बल्कि जबिल्लत के निज़ाम में एक खराबी होती है। और यही बात इस कहानी को मजीद दिल दहला देने वाली बनाती है, क्योंकि जिसे इंसान फलसफा समझ रहा है वो दरअसल फितरत की एक खामोश शिकस्त हो सकती है। एक ऐसा लम्हा जहां जिंदगी का कामिल निजाम भी किसी एक फर्द को बचा नहीं पाता। वो पेंगुइन कोई पैगाम नहीं दे रहा था, वो कोई एहतजाज नहीं कर रहा था, वो सिर्फ चल रहा था। शायद इसलिए कि वो रुक नहीं सकता, मगर उसके बावजूद, या शायद इसी वजह से, ये मंजर इंसानी शऊर पे गहरा असर छोड़ता है। क्योंकि इंसान भी अक्सर ऐसे ही चलता है, कभी थकन में, कभी सदमे में, कभी उलझन में। वो भीड़ के साथ रहते हुए भी किसी दिन अलग रास्ता इख्तियार कर लेता है, और अक्सर उसे खुद भी मालूम नहीं होता कि क्यों। यही वजह है कि नाइलिस्ट पेंगुइन एक अलामत बना, चाहे वो अलामत हकीकत पर मबनी ना भी हो। ये वीडियो हमें यह भी दिखाती है कि फितरत में बगावत हमेशा शऊर का नतीजा नहीं होती। बाज़ औक़ात ये महज निज़ाम की हद होती है। हर निज़ाम कामिल नहीं होता, चाहे वो कुदरती हो या इंसानी। कभी कभार कोई फर्द उस कामिल नज्म में फिट नहीं बैठता, और वही फर्द कहानी बन जाता है। अंटार्कटिका की वसत में यह पेंगुइन शायद ज्यादा देर जिंदा ना रहा हो, शायद वो जिंदा रहा हो,
مگر اس کی چند منٹ کی چال نے دنیا کو رک کے سوچنے پر مجبور کیا کہ کیا ہر بھیڑ درست سمت میں جا رہی ہوتی ہے؟ کیا ہر الگ راستہ شعوری انتخاب ہوتا ہے؟ یا کبھی کبھی ہم بھی محض چل پڑتے ہیں بغیر یہ جانے کہ واپسی کہاں؟ یہ پینگوئن ہمیں یہ نہیں سکھاتا کہ سب کچھ چھوڑ دینا چاہیے. یہ ہمیں یہ بھی نہیں بتاتا کہ بغاوت ہمیشہ نجات ہے. یہ ہمیں صرف یہ دکھاتا ہے کہ فطرت میں بھی خاموش المیے ہوتے ہیں اور انسان انہیں معنی دے کر اپنے بوجھ ہلکے کرنے کی کوشش کرتا رہتا ہے. نائلسٹ پینگوئن دراصل ایک آئینہ ہے. اس میں ہر دیکھنے والا خود کو دیکھتا ہے. کوئی اسے آزادی کہہ لے, کوئی اسے انجام کہہ لے, اور کوئی اسے ایک گلچ کہہ لے. مگر حقیقت شاید یہ ہے کہ یہ تینوں باتیں ایک ساتھ درست ہو سکتی ہیں, کیونکہ زندگی ہمیشہ صاف جواب نہیں دیتی, نہ انسان کو نہ پینگوئن کو. پینگوئن کی زندگی اگر دیکھیں عام حالات میں خاصی منظم ہوتی ہے. ایڈلی پینگوئن کی اوسط عمر 10 سے 20 برس کے درمیان مانی جاتی ہے اور زیادہ سے زیادہ 25 برس. اگر حالات سازگار ہوں, اگر وہ سمندر تک رسائی رکھے, اگر شکاریوں سے بچتا رہے, اگر جسمانی طور پر صحت مند ہو, تو اس کی زندگی کا ہر مرحلہ اجتماعی نظم سے جڑا ہوتا ہے. کالونی جو اس کی شناخت بھی ہے, اس کا تحفظ بھی, وہیں اس کی بقا کا راز بھی. اکیلا ہونا اس کے فطری نظام میں خطرے کی علامت ہے. تنہائی اس کے لیے آزادی نہیں بلکہ موت کا پیش خیمہ سمجھی جاتی. اور جب کوئی پینگوئن کالونی سے کٹ جاتا ہے تو اس کے بچ جانے کے امکانات نہ ہونے کے برابر رہ جاتے ہیں. میں یہ نہیں کہتا وہ پینگوئن مر گیا, کیونکہ سمندر سے دوری کا مطلب ہے خوراک سے محرومی, جسمانی کمزوری, آہستہ آہستہ سردی کا جسم پہ غالب آنا. انٹارکٹیکا کا اندرونی علاقہ جہاں یہ پینگوئن بڑھ رہا تھا, وہاں درجہ حرارت جان لیوا حد تک گر جاتا ہے. وہاں کوئی مچھلی نہیں ہے, کوئی ساتھی نہیں ہے, کوئی آواز نہیں ہے, اور سائنس کے مطابق ایسے پینگوئن کا بچ جانا تقریباً ناممکن ہوتا ہے. لیکن کہانی ہمیشہ سائنس کے دائرے میں بھی قید نہیں رہتی, میں یہ بھی ماننے والوں میں سے ہوں. یہاں سوال یہ نہیں ہے کہ یہ پینگوئن بچ پایا یا نہیں. اصل سوال یہ ہے کہ کیا ہر زندگی کا انجام ہی اس کی قدر طے کرتا ہے, یا کبھی کبھی راستہ چلنے کا فیصلہ اور پیچھے چھوڑ گیا نقص زیادہ اہم ہو جاتا ہے. اس پینگوئن نے شاید اپنی فطری عمر پوری نہ کی ہو, لیکن اس نے اپنی کہانی مکمل کر دی ہے. وہ کہانی جو دیکھنے والوں کے ذہن میں نقش ہو گئی ہے, جو برسوں بعد بھی زندہ رہی ہے, جو 2 دہائیوں بعد بھی نئی نسل کو اپنی طرف کھینچ لائی ہے. اس پینگوئن کی کہانی کو سمجھنے کے لیے ہمیں تاریخ کے ان تمام کرداروں کی طرف دیکھنا ہوگا جن کے انجام کا کوئی یقینی علم نہیں تھا, مگر جن کی داستانیں ہمیشہ زندہ رہیں. یہ وہی کردار ہے جنہوں نے اپنی اپنی راہوں پہ چل کے دنیا کے نقشے بدل دیے, یا انسانی شعور میں ایک مستقل نشان چھوڑ دیا. مثال کے طور پہ الیگزینڈر, وہ جوانی میں اپنے لشکروں کے ساتھ دنیا کے نقشے پہ قدم رکھتا رہا. ہزاروں میل کا سفر کیا, فتوحات حاصل کی, لیکن آخر میں وہ بابل میں اپنے بستر پہ انتقال کر گیا. تاریخ میں اس کے آخری لمحوں کا راز ہمیشہ ایک معمہ بنا رہا. اس کا انجام کسی کو معلوم نہیں کہ کس طریقے سے ہوا, مگر اس کے کارنامے اور جنگ کی حکمت عملی آج بھی فوجی مطالعے کا حصہ ہے اور وہ زندہ رہا. اسی طرح چی گویرا, جس نے لیٹن امریکہ میں انقلاب کی مشعل جلائی, ارجنٹینا سے کیوبا تک اس کی جد و جہد اور نظریات نے لاکھوں کو متاثر کیا. اس کے آخری دن بولیویا کے جنگل میں گزرے, اور اس کے قتل کے بعد بھی اس کی تصویر, ڈائریز اور نظریات دنیا بھر میں زندہ رہے. ابن بطوطہ, وہ عظیم مسافر جس نے 13ویں صدی میں مسلم دنیا کے تقریباً ہر گوشے کی سیر کی. اس کی مسافتیں لاکھوں میل کا سفر تھیں. اس کی یادداشتیں آج بھی جغرافیہ, معاشرت اور تاریخ کے طالب علموں کے لیے رہنما اصول ہیں. ہمیں نہیں معلوم کہ اس نے اپنی زندگی کے آخری دن کہاں گزارے, لیکن اس کے سفر کی داستانیں صدیوں سے زندہ ہیں. نیپولین بوناپارٹ, جس نے فرانس اور یورپ کی سیاست کو بدل دیا, اس کی فتوحات, اس کی شکست آج بھی تاریخ میں گونجتی ہے. وہ سینٹ ہیلینا پر اپنی آخری سانسیں لے رہا تھا اور دنیا کی نظر میں ایک شکست خوردہ بادشاہ کے طور پہ ختم ہوا, مگر اس کے کارنامے, اس کے منصوبے, اس کی قیادت کی کہانیاں آج بھی عالمی تاریخ کے نصاب کا حصہ. اور پھر وہ صوفی اور فلسفی جن کے نام عام تاریخ میں کم ملتے ہیں, مگر جنہوں نے اپنی تنہائی اور سفر کے ذریعے انسانیت کے لیے سوچ کی نئی راہیں کھولیں, جیسے جلال الدین رومی, جن کے شاعری اور تصوف آج بھی دلوں میں زندہ ہے. شیخ سعدی, جن کے قصے اور نصیحتیں صدیوں بعد بھی اخلاق اور زندگی کے اصولوں کے لیے مثال ہیں. یہ تمام کردار اپنی اپنی دنیا میں تنہا تھے. بعض اوقات وہ اپنی کالونی یا معاشرے سے الگ ہوئے, بعض اوقات اپنی راہوں پر چلتے چلتے اکیلے رہ گئے اور ان کے انجام کا علم ہی نہیں رہا, مگر انہوں نے اپنی کہانیاں چھوڑ دیں, اور یہی کہانیاں آج بھی زندہ ہیں. اسی طرح یہ پینگوئن بھی تاریخ کے اس طویل سلسلے میں شامل ہو گیا. شاید اس نے اپنی بقا نہیں پائی, شاید وہ کبھی واپس نہ آیا, مگر اس کی خاموش چال, وہ بے خوف سفر اور منظر جو اس نے برف پر چھوڑا, انسانی شعور میں ہمیشہ کے لیے نقش ہوا. وہ ایک ایسا کردار بنا جو اپنی زندگی کے اختتام سے آزاد ہے, مگر اپنی کہانی
हमेशा के लिए छोड़ गया। ये पेंगुइन आज 20 साल बाद भी जिंदा है। तो ये हमें सिखाता है कि जिस्मानी बका का नाम नहीं है जिंदा रहना, एक दास्तान छोड़ जाना, एक नक्श छोड़ जाना जिंदा रहने का एक तरीका है। मुझे दीजिए इजाजत, अल्लाह निगहबान।